बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। आप देख रहे हैं कि लॉन्ग मार्च तो अभी गुजरांवाला से दूर है, लेकिन काफ़ी मामला जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हो चुके हैं। और इसके अलावा नाजरीन, बड़ी खबर यह भी है कि इस्लामाबाद में वफाकी पुलिस PTI के जो लीडरान हैं उन पे छापे मार रही है। उसकी लिस्ट भी एक सामने आई है जिसमें 23 लोग जो हैं सरकर्दा, जो सरगर्म PTI के मकामी लीडर हैं, उनके नाम शामिल हैं। तो नाजरीन, ये चूँकि पंजाब और वफाक के दरमियान मुकाबला है, बल्कि पंजाब, वफाक और खैबर पख्तूनख्वा के दरमियान मुकाबला है। और अभी PTI की जो हिकमत अमली है वो ये है कि ना सिर्फ पंजाब से लोग आएंगे बल्कि खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर से भी लोग आएंगे। लेकिन इमरान खान साहब भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रहे हैं और अपोजिशन ने भी उम्मीदें जो हैं सुप्रीम कोर्ट से बांध ली हैं। गुज़िश्ता रोज़ अली अमीन गंडापुर की जो एक मुबैना ऑडियो सामने आई थी, जिसके में उन्होंने कहा कि बंदे और बंदूकों का जिक्र था। अगरचे आज उनका रद्दमल भी आया, उन्होंने तरदीद की है और उनका ये कहना है कि ये एक फेक है और उन्होंने मुतालबा किया है कि इसका फ्रांसिक किया जाए। लेकिन इतलात ये हैं कि वफाकी हुकूमत उस ऑडियो को बुनियाद बनाकर सुप्रीम कोर्ट जाना चाहती है। इस सिलसिले में एक पिटीशन भी तैयार है। तवक्को है कि आज पीर को ये दायर कर दी जाएगी और फिर आगे जो है कानूनदानों का कहना है, आईनी और कानूनी माहिरीन जो सीनियर वकील, उनका ये कहना है कि जब ये दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में आएगी तो फिर एक नया पंडोरा बॉक्स भी खुलेगा। चूँकि जब वफाकी हुकूमत ये दरख्वास्त दायर करेगी कि लॉन्ग मार्च में बड़े पैमाने पे खून खराबा हो सकता है, तो यकीनी तौर पे PTI से जवाब मांगा जाएगा। तो PTI फिर अपना जवाब दाखिल करेगी और बात वहाँ पे लाजमी तौर पे ये छिड़ेगी कि PTI क्या चाहती है और वफाकी हुकूमत क्या दे सकती है। चुनाचे इस बात का कभी इम्कान है कि मामला सुप्रीम कोर्ट में हल हो जाए और इमरान खान भी बार बार यही कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट को इसका अज खुद नोटिस लेना चाहिए। और इसके अलावा नाजरीन, एक और बड़ा मामला था जो सेनेटर आजम स्वाति पे तशद्दुद का मामला था। उस पर PTI का मुतालबा था, सेनेटर आजम स्वाति का भी मुतालबा था, इमरान खान साहब का भी मुतालबा था और सेनेट में कायदे अवान शहजाद वसीम साहब का भी मुतालबा था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस पे अज खुद नोटिस लें। चुनाचे सुप्रीम कोर्ट ने उस पर आज पीर को तलब किया है, वसीम शहजाद को, कि वो सारा मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने रखें। चुनाचे वहाँ पे ये सारी बात होगी कि जो इल्ज़ाम लगाया है आजम स्वाति ने कि मुझ पर तशद्दुद करने वाले कौन थे, तो एक नए सिरे से जो है कल सुप्रीम कोर्ट में ये एक नई बातचीत छिड़ेगी और फिर वो मीडिया में शाह सुर्खियों के साथ आएगी, तो एक नया सिलसिला शुरू होगा। तो नाज़रीन, चूँकि मैंने जैसा कि आपको बताया कि हुकूमत को भी बड़ी उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट इस सिलसिले में वाज़ेह अहकाम सादर करेगी और इमरान खान को भी उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट इसमें कोई ना कोई ऐसा हल तलाश करेगी। वैसे भी पूरी कौम की नज़रें जो हैं इस वक्त लॉन्ग मार्च पे हैं। लॉन्ग मार्च ने आज गुजरांवाला पहुंचना था, लेकिन एक हादसा हो गया। एक निजी TV चैनल की जो लेडी रिपोर्टर थी मोहतरमा सदफ नईम साहिबा, उनका हादसा हुआ, वो शहीद हो गई वो अपने फ़राइज़ सर अंजाम देते हुए। अगरचे पंजाब हुकूमत ने भी उनकी माली मावनत का ऐलान किया है। वज़ीर आला पंजाब ने 25 लाख रुपए, 10 लाख रुपए जो है वो PID लाहौर ADGPR की तरफ से दिया जाएगा, जबकि 50 लाख रुपए वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ की तरफ से देने का ऐलान किया गया है। अल्लाह करे, हमारी दुआ है कि ये जो माली इमदाद है जो शहीद हुई हैं खातून मोहतरमा सदफ नईम साहिबा, उनके लवाहिकीन तक पहुँच जाए, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐलान हो जाता है और चेक नहीं मिलते। अब हमारी सहाफ़ती तंजीमों का ये काम है कि वो इसका पहरा दें और ये चेक ना सिर्फ रिलीज़ करवाएं बल्कि जो मुतासरा फैमिली है उस तक इसको पहुंचाया जाए। तो नाजरीन, सहाफ़ियों के लिए चूँकि बड़े सख्त दिन चल रहे हैं, एक हफ्ते के अंदर अंदर जो है वो 7-8 सहाफ़ियों का इस दुनिया से चले जाना, और बड़े नामवर सहाफ़ी थे जिनका तल्लक इस्लामाबाद से ज़्यादा का था, जो इस दुनिया से चले गए। और इसके अलावा कुछ सहाफ़ी जो हैं वो बैरून मुल्क चले गए। और आज की जो ताज़ा तरीन खबर है उसमें अरशाद भट्टी साहब भी पाकिस्तान छोड़ गए। उनका कहना है कि मैंने नॉर्वे में डेरा लगा लिया है क्योंकि पाकिस्तान में हालात ठीक नहीं थे। मोहित पीरज़ादा साहब ने भी एक पैगाम छोड़ा है कि वो भी हालात साजगार होने पर ही वापस आएंगे, लिहाजा फ़िलहाल वो बरतानिया चले गए हैं। इसके अलावा इमरान रियाज साहब के बारे में भी सुबह बताया गया था कि वो चले गए, लेकिन उन्होंने रीट्वीट किया था कि वो नहीं गए, लेकिन शाम तक ऐसी खबरें थी कि वो भी वतन छोड़ गए हैं। तो वैसे तो कहा जा रहा है और इमरान खान के हामी ये कह भी रहे हैं, बल्कि अहले नजूम भी ये कह रहे हैं कि इमरान खान को कामयाबी से कोई नहीं रोक सकता, लेकिन इसके बावजूद फिर इमरान खान के हामी
جو صحافی ہیں ان کا وطن چھوڑنا سمجھ سے بالا تر ہے، بلکہ یہی صحافی تھے جو اس بات پہ تنقید بھی کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے کہ ارشد شریف صاحب کو وطن نہیں چھوڑنا چاہیے تھا، وہ پاکستان میں رہتے، اور خود ارشد شریف کے بارے میں کہا گیا کہ وہ بھی وطن واپس آنا چاہتے تھے۔ تو ان تین صحافیوں کا وطن چھوڑ جانا جو ہے وہ ایک الگ سوالیہ نشان ہے۔ اللہ تعالیٰ جہاں بھی ہوں، اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ رکھے، پاکستان میں جو لوگ ہیں اللہ پاک ان کو بھی محفوظ رکھے۔ آج پیر کا دن ہے، تو پہلے تو سپریم کورٹ میں اہم مقدمات کی، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، اس کی سماعت ہوگی، پھر اس کے بعد جو ہے لانگ مارچ والا بھی میلہ سجے گا، حکومت کے مذاکرات کا بھی صورتحال سامنے آئے گی، جیسا کہ جناب چودھری پرویز لائی کی طرف سے کہا گیا ہے کہ جب لانگ مارچ ہوتا ہے تو بیک ڈور مذاکرات ہوتے ہیں۔ آج انہوں نے تصدیق بھی کیا کہ بیک ڈور مذاکرات ہو رہے ہیں، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ امید ہے کہ جلد بریک تھرو ہو جائے گا۔ اللہ کرے کہ یہ بریک تھرو ہو جائے، کیونکہ لانگ مارچ سے نقصان ہی نقصان ہو رہا ہے، فائدہ تو کسی کا نہیں ہو رہا، حکومت کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ لانگ مارچ طویل ہوگا تو خود عمران خان کا بھی کوئی زیادہ فائدہ نہیں ہے۔ لیکن ایک بات تو طے ہے کہ پاکستان میں اپوزیشن جو کرتی ہے پھر کچھ عرصے بعد اس کو وہی خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ آج لانگ مارچ جو ہے عمران خان قیادت کرتے ہوئے آ رہے ہیں، پھر کل کو کوئی اور دوسرا لانگ مارچ بھی آئے گا، اور موجودہ حکومت کا موقف بھی یہی ہے کہ اگر ہم اس لانگ مارچ کے سامنے سرنڈر کر دیں تو پھر آئے روز لانگ مارچ ہوگا، کوئی حکومت کر ہی نہیں سکے گا، اور خود عمران خان نے اقتدار میں ہوتے ہوئے یہ بھگتا ہے۔ جب عمران خان صاحب اقتدار میں تھے تو جناب مولانا فضل الرحمان صاحب ڈانگاں ڈنگوریاں لے کے آ گئے تھے یہاں پہ، اور اس کے علاوہ آپ نے دیکھا پھر اس میں مسلم لیگ نون بھی شامل تھی، پی ٹی آئی بھی، پیپلز پارٹی بھی شامل تھی۔ چنانچہ ابھی جو صورتحال بنائی جا رہی ہے عمران خان صاحب کی طرف سے، بلکہ لانگ مارچ تو چونکہ اب گامزن ہے اسلام آباد کی طرف، توقع ہے کہ جمعے تک جو ہے وہ یہاں پہ پہنچے گا، اور شیخ رشید کی طرف سے کہا گیا ہے کہ وہ بڑا بھرپور استقبال کریں گے۔ لیکن توقع کرنی چاہیے، مثبت سوچ تو یہی ہے کہ یا تو کوئی راستہ سپریم کورٹ سے نکل آئے گا، یا پھر صدر عارف علوی اور جناب چودھری پرویز لائی صاحب جو کوششیں کر رہے ہیں، اللہ کرے گا کوئی مثبت راستہ نکل آئے گا۔ اور جہاں تک ناظرین اسلام آباد کا معاملہ ہے، یہاں پہ جو پی ٹی آئی کے سرکردہ رہنما ہیں، خرم نواز ہیں، علی نواز اعوان صاحب ہیں، جمیل عباسی صاحب ہیں، احمد خان صاحب ہیں، تو یہاں پہ ان لوگوں کی ایک 23 رکنی جو لسٹ بنی ہوئی ہے اس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ وفاقی پولیس ان کے گھروں پہ چھاپے مار رہی ہے۔ ظاہر ہے کہ جب یہ لڑائی ہوگی تو ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ پنجاب میں پی ٹی آئی بھرپور لانگ مارچ کرتی ہوئی نظر آئے، اور خیبر پختونخوا سے بھی لوگ آتے ہوئے نظر آئیں، اور ادھر آزاد کشمیر سے بھی تیاریاں پکڑی جا رہی ہوں، تو یہ ممکن نہیں ہے وفاقی پولیس یہاں پہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کے گھروں میں مٹھائیاں تقسیم کرنے چلی جائے۔ ظاہر ہے ان کو وہ پکڑ دھکڑ کرے گی، اور پھر چونکہ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ ارشد شریف کا جو جنازہ ہوا تھا اس پہ بے شمار جو لوگ آئے تھے، ان میں پی ٹی آئی کے جو حامی تھے ان کی بڑی تعداد تھی، اور ان میں سے زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ نہیں گئے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو اسلام آباد میں لوگ آ گئے ہیں ان کو ٹھہرانے والے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں۔ ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی لوگوں کی یہ ذمہ داری بھی بنتی ہے، اور پھر خاص طور پہ شیخ رشید اور دوسرے لیڈران جو ہیں جب وہ یہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد کے لوگوں نکلیں گے تو وہ حیران کر دیں گے، تو لوگ تو حیران بعد میں ہوں گے، یا حکومت بعد میں حیران ہوگی، پریشان پہلے ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے ان لوگوں کے گھروں پہ چھاپے مارے جاتے ہیں تاکہ ان کو ہراساں رکھا جائے، ان کو خوفزدہ رکھا جائے، تاکہ وہ لوگوں کا یہاں پہ اکٹھ نہ کر سکیں۔ لیکن یہ لانگ مارچ جیسے جیسے آگے بڑھے گا تو صورتحال کلیئر ہوتی چلی جائے گی، جیسا کہ میں بار بار آپ سے کہہ رہا ہوں کہ بتایا جا رہا ہے، کچھ ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ یہ لانگ مارچ جب گجرات کے قریب پہنچے گا تو کوئی نہ کوئی بریک تھرو ہو جائے گا، چونکہ اس میں گجرات کی سیاسی شخصیات کا بڑا اہم کردار ہے، تو گجرات کے قریب جو ہے وہ امید ہے کہ کوئی نہ کوئی بریک تھرو ہو جائے، اور پوری قوم یہ چاہتی ہے کہ لانگ مارچ کا کوئی بریک تھرو ہو جائے۔ الیکشن جو ہے، اگرچہ عمران خان کو تھوڑا صبر کر لینے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، اور تھوڑا پہلے الیکشن کرانے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، تاکہ ملک کو نقصان سے بچایا جا سکے۔ اور موجودہ حکومت جتنی طوالت پکڑے گی، میں سمجھتا ہوں کہ جتنی مہنگائی ہو رہی ہے اتنی ہی اس کی بدنامی ہو رہی ہے، لیکن عمران خان صاحب کو پتہ نہیں نامعلوم کیا ایسی جلدی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ جلد الیکشن ہو جائیں۔ ایک بات تو طے ہے کہ اس وقت عمران خان کی مقبولیت بہت زیادہ ہے، اسی لیے وہ چاہتے ہیں کہ فوراً الیکشن ہو اور وہ 2 تائی اکثریت سے آ جائیں۔ ناظرین، پہلے بھی ہم نے آپ کو بتایا کہ اس حوالے سے، الیکشن کے حوالے سے جو نواز شریف کا موقف ہے اور زرداری صاحب کا موقف ہے، اس میں بھی کافی اختلاف ہے،
زرداری صاحب چاہتے ہیں کہ الیکشن کروا دیے جائیں تاکہ جمہوریت کو خطرات جو ہیں وہ ٹل جائیں، جبکہ نواز شریف کا موقف اس بارے میں بالکل کلیئر ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان سے تو ہمیں آمریت ہی بہتر ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔